تحریک انصاف کی صوبہ پنجاب میں پہلی حکومت، وزیراعلی عثمان بزدار کی ٹیم کو صوبائی سطح پر قانون سازی میں مشکلات کا سامنا۔ پی ٹی آئی کی حکومت بنے 2 ماہ سے زائد کا عرصہ بیت گیا۔ 100 روزہ پروگرام کے تحت کئی شعبوں میں تبدیلی کے وعدے پورے نہ ہو سکے۔ نئے بلدیاتی نظام، پولیس ریفارمز، اطلاعات اور معلومات کی عوامی سطح پر رسائی کو یقینی بنانے کے لیے آر ٹی آئی سسٹم کے دعوے، مگر قانون سازی کے لیے ایک بل بھی تیار نہ کیا جا سکا۔ حکومتی ذرائع کے مطابق پنجاب میں وزیراعظم کے 100 روزہ پروگرام کے تحت ہونے والی قانون سازی مزید التوا کا شکار ہو سکتی ہے۔ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔